السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات و توصیفات اس خالق و مالک کے لیے ہیں جس نے اس ساری کائنات کو تخلیق دیا اور اس کی حسن و آبادی کے لیے حضرت انسان کو تخلیق فرمایا کروڑوں درود و سلام اس ہستی اقدس و مقدس پہ کہ جس کا نام نامی اسم گرامی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لاکھوں رحمتیں ان نفوس قدسیہ پہ کہ جنہوں نے سرور کائنات علیہ الصلاۃ والسلام سے اس ضابطۂ حیات کو وصول کیا اور اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دیا اللہ کی یہ بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے اس ضابطۂ حیات کو ہم تک پہنچانے کے لیے ایسے مضبوط ذرائع اور اسباب استعمال فرمائے کہ ان کی موجودگی میں ہم ببانگے دوہل کہہ سکتے ہیں کہ یہ ضابطۂ حیات جو آج قرآن کی صورت میں ہمارے ہاتھوں میں محفوظ ہے یہ وہی دستور الحیات ہے
جسے آج سے 1414 سال پہلے نبی کائنات رسول ثقلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نازل ہوا۔ اللہ کی اس کرم نوازی پہ ہم جس قدر بھی اس کا شکریہ ادا کریں، کما حق ہو اس کا شکریہ ادا نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ضابطۂ حیات وہ دستور المتقی ہے کہ اگر انسان اس سے تعلق پیدا کر لے تو یہ قرآن اس کی دنیاوی زندگی میں ایک عظیم انقلاب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر اس کو اپنے جسم و روح پہ جاری و تاری کر لیا جائے تو یہی وہ واحد ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو دنیا کے ساتھ ساتھ عاقبت کی کامیابی کی ضمانت بھی دیتا ہے۔ مگر صدحیف ایسے ضابطۂ حیات کی موجودگی کے باوجود آج ہم جو زندگی اس تختۂ عرش پہ بسر کر رہے ہیں وہ قطعی طور پہ مسلمانوں کے لیے قابل فخر نہیں۔ مسلمان وہ قوم تھی جس نے انسان کو انسانیت سے روشناس کروایا، انسان کو سمجھایا اور بتلایا کہ تم کیا ہو۔ وہ قوم جس نے یہ نعرہ حق بلند کیا اور جس کا انسانیت پہ احسان عظیم ہے کہ اس نے انسان کو اس کی شناخت کروائی، آج وہی قوم انتہائی بد نصیبی کی زندگی بسر کر رہی ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی کتاب پہ ایمان کا اظہار کیا، ثقلین کے تاجدار محمد الرسول اللہ کو اپنا قائد مانا، لیکن یہ صرف ماننے کے حد تک تھا، نہ قرآن کھول کے دیکھا نہ محمد الرسول اللہ کی سنت کو اپنایا۔ جب ہم باغی ہو گئے اللہ اور رسول کے تو اللہ کی رحمتوں کے چہرے بدل گئے، انداز بدل گئے، اللہ کی رحمتیں ہم سے روٹ گئیں، اور جب تک ہم دوبارہ اس مقام پہ نہیں آئیں گے جس مقام پہ اللہ ہمیں لانا چاہتے تھے اور محمد رسول اللہ نے کوشش کی، تب تک وہ عظمت، وہ وقار، وہ شخصیت ہم کبھی حاصل نہیں کر سکتے۔ دوبارہ وہ دور، وہ وقت اگر لانا مقصود و مطلوب ہے تو پھر اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا، ان اصول و ضوابط کو اپنانا پڑے گا، ان خیالات کو اپنانا پڑے گا، ان عقائد کو اپنانا پڑے گا جن عقائد کی بنا پہ اللہ نے مسلمان کو شرف و فضل دیا۔ وہ کیا تھا جس سے کائنات میں بسنے والے لوگ اب آگاہ نہیں تھے؟ کم کم ہی کوئی اللہ کی شخصیت کو جانتا تھا، کم کم ہی کوئی آسمانی مذہب سے آشنا تھا۔ اللہ نے انسانوں کو اس طرف بلانے کے لیے سلسلہ نبوت و رسالت ختم کرتے ہوئے محمد رسول اللہ کو پیدا کیا۔ ان کے آنے کا مقصد یہ تھا کہ انسانوں کو کما حق کا ہو ان نظریات سے آگاہ کیا جائے
جن نظریات کی بنا پہ انسان دنیا میں عزت و وقار کی زندگی حاصل کر سکتا ہے اور آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ نبی رحمت محمد الرسول اللہ کا کردار انسانیت کے سامنے کھلی کتاب تھی۔ جب کفر نے اسلام کے خلاف بغاوت کی، جب لوگ اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے سازشیں اور تدبیریں کرنے لگے، تو علم بردار اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ارشاد فرمایا کہ تھوڑی سی ان سے سختی کرو، یہ جو چاہتے ہیں وہ کر دکھاؤ۔ اللہ کی تحریک، اللہ کا نظام، اللہ کا دستور جو محمد رسول اللہ کو دیا کہ اسے لوگوں تک پہنچائیں، اس کے خلاف سازشیں ہونا شروع ہوئیں اور پھر قدم قدم پہ اسلام کے خلاف اغیار سازشوں میں مصروف رہے۔ انہوں نے چاہا کہ اسلام کو نقصان پہنچائیں، تحریک اسلام کو نقصان پہنچائے۔ ایک بڑا موقع جو مدینہ کے منافقوں اور کافروں کو حاصل ہوا وہ تھا جب سارا عرب امٹ کے مدینہ کی طرف آیا کہ اس تحریک کو ختم کر دینا ہے۔ جو تحریک لا الہ الا اللہ کی محرک ہے، اور زمانے میں ان نظریات کو پھیلانا اور ان کو محفوظ رکھنا ہے جو ان سے پہلے ہمارے آبا و اجداد کے تھے۔ کفر اکٹھا ہو کے آیا، اللہ کی تائید و مدد نے ان کو ناکام لوٹایا۔ ان کافروں سے مل کے مدینہ کے یہودیوں نے سازش کی، جب وہ سازش کامیاب نہ ہوئی کافر بھاگ گیا۔ اہل کتاب وہ یہودی وہاں رہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فراغت چاہی تو جبریل آیا اور کہا کہ آقا، اللہ کا حکم ہے کہ ان منافقوں کو جو آپ کے معاون تو تھے، آپ کے عہد تھے، انہوں نے آپ سے غداری کی ہے، اللہ کہتے ہیں ان کو گرفت کرو۔ چنانچہ بنو نذیر کا گھیراؤ کیا گیا، بڑے مضبوط اور طاقتور وہ یہودی تھے، قلعے بڑے مضبوط تھے، قلعوں میں داخل ہوئے۔ نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو چیز ان کا سہارا بن سکتی ہے اس کو ختم کر دو۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ پھلدار درخت کو نقصان نہ پہنچاؤ، کھیتی کو نقصان نہ پہنچاؤ، لیکن یہاں درخت ان کے لیے ایک گھاٹ تھی۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان درختوں کو کاٹ دو۔ مسلمانوں نے درختوں کو کاٹا، یہودیوں نے اعتراض کیا کہ دین تمہارا کیا تھا اور اب کیا کر رہے ہو۔ آسمان سے جبریل آئے اور نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرآن نازل ہوا، ما قطعتم من لینت او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فبإذن اللہ، کہ یہ جو درخت تم نے کاٹے ہیں اور کچھ چھوڑے ہیں، ان کا کاٹنا اور چھوڑنا تمہارے اختیار میں نہیں بلکہ یہ اللہ کے اختیار میں تھا۔
تم نے اپنی مرضی سے درختوں کو کاٹا نہیں اور ان کو چھوڑا نہیں، بلکہ یہ اللہ کا فیصلہ تھا، یہ مشیت ازلی تھی جس کی بنا پہ یہ سب کچھ ہوا، اور تمہیں جو دین دیا گیا ہے اس کی بنیاد اس پہ ہے کہ اللہ کی ذات پہ اس انداز سے ایمان کا اظہار کرو کہ کائنات میں کوئی شخصیت ایسی نہیں جس کی رہنمائی، جس کا حکم، جس کا فرمان اس لائق ہے کہ اللہ کے مقابلے میں اس کو قبول کیا جائے۔ کائنات کے آقا محمد الرسول اللہ پہ قرآن نازل ہوا اور کہا ایمان یہ ہے کہ تم اس خالق و مالک کو مختار سمجھو، اس مالک کو اپنی خواہشات کا اظہار اور ان پہ عمل کرنے کا یہ مقام دو، یہ صرف اللہ کو حاصل ہے، اللہ کے علاوہ کائنات میں کسی کو نہیں۔ اگر کوئی کام کسی کے پسند آتا ہے تب، اگر نہیں پسند آتا تب تمہارے اقدامات تمہارے اختیار میں نہیں، تمہارے اللہ کے اختیار میں ہیں، اور یہ کانٹ چھانٹ بھی تمہاری مرضی سے نہیں، اللہ کی مرضی سے ہوئی۔ نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نظریہ حیات مسلمانوں کے دلوں میں مضبوط کرنے کے لیے، قائم کرنے کے لیے مختلف انداز سے اس ایمانی تصور کو پیش کیا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرمائے، عمر فاروق کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا جس کے بال بڑے سیاہ تھے، کپڑے براق سفید، انتہائی سفید، نہ تو وہ مدینے کا باسی تھا اور نہ یہی احساس ہوتا تھا کہ یہ باہر سے آیا ہے، اسے کوئی آثار نہیں تھے اس کے سفید صاف کپڑوں پہ اور اس کے بالوں پہ آثار سفر نہیں تھے۔ ربیع رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہے اور عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے گھٹنے سے گھٹنا ملایا اور رسول ثقلین علیہ الصلوۃ والسلام سے باتیں کرتا ہے۔ لمبی چوڑی حدیث ہے، میرا مقصود جو ہے وہ بھی ایک سوال تھا جو اس آنے والے نے محمد الرسول سے کیا، اخبرنی انل ایمان، وہ دولت جو خوش نصیب کو حاصل ہوتی ہے، کلمہ سب پڑھتے ہیں، اللہ کی توحید کے سب علم بردار ہیں، نبی کی رسالت کو سب مانتے ہیں، لیکن ایماندار اللہ کس کو کہتا ہے اور محمد رسول اللہ نے کیسے ایماندار پیدا کیے؟ اللہ رہنمائی کرتے ہیں، اپنے ایمان کو اس ترازو میں تولو، اپنے ایمان کو اس آئینہ میں دیکھو، اگر وہ ایمان جس کا تم اظہار کرتے ہو، جس کا تم اقرار کرتے ہو، وہی ہے جو ایمان محمد الرسول اللہ کا تھا، صحابہ کا تھا، تو یہ ایمان قیامت کے دن تمہارے کام آئے گا۔ اگر تمہارا ایمان وہ ایمان نہیں جو اللہ پیدا کرنا چاہتے تھے اور محمد الرسول اللہ پیدا کرنا چاہتے اور جو صحابہ کا ایمان تھا، تو پھر اس کی فکر کرنی چاہیے۔ بد نصیبی ہے کہ بڑے بڑے اچھے عقائد کے حامل، بڑے بڑے اچھے نظریات کے حامل، کتاب و سنت سے تعلق رکھنے کا اظہار کرنے والے اب اس سے کوسوں دور ہیں۔ اصل مقصد قرآن کے آنے کا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا یہ تھا کہ انسانوں کا ٹوٹا ہوا رشتہ ان کے خدا سے جوڑا جائے
اور انسانوں کو بتلایا جائے کہ اگر تم اللہ پہ ایمان کا اظہار کرتے ہو تو کس انداز سے کرنا چاہیے، کون سا ایمان اللہ کو محبوب. اخبرنی انل ایمان، مجھے ایمان کی خبر دیجئے. بہت سارے سوال کیے اس نے آنے والے نے، لیکن میرے سامنے ایک سوال ہے جس سوال کی بنا پہ آج ہماری بدنصیبی کو پرکھنا مقصود ہے کہ ایمان کیا ہے. فرمایا انتو منا باللہ والملائکتی وکتاب ہی ورسول ہی والیوم الاخر ان تومنا بالقدر خیر ہی و شر ہی. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کے وہ رخ بیان کیے جن رخ کے ساتھ تعلق رکھنے کے بعد مسلمان کہلانے والا مومن بن سکتا ہے. ان تومن باللہ، کہ تو اللہ پہ ایمان لائے. اللہ پہ ایمان تو سب لاتے ہیں، ہر ایک کہتا ہے میں اللہ پہ ایمان رکھتا ہوں، بلکہ مسلمان ہی نہیں ہندو بھی رب پہ ایمان رکھتا ہے، اللہ پہ ایمان رکھتا ہے، سکھ بھی رکھتا ہے، یہودی بھی رکھتا ہے، عیسائی بھی رکھتا ہے، بلکہ جو بیسیوں نہیں سینکڑوں معبودان باطل کے پرستار ہیں وہ بھی اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں. یہ کیا کہا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، انتو من باللہ، کہ تو اللہ پہ ایمان کا اظہار کرے، تیرا عقیدہ اللہ کے ساتھ ایمان سے وابستہ ہو. تو یہ کیا ایمان، ہر کوئی مانتا ہے، لیکن نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی کہ یہ ایمان جس کو ہم ایمان سمجھتے ہیں کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اب اس کے بعد کسی چیز کی کوئی گنجائش نہیں، کوئی ضرورت نہیں، یہ نہیں، بلکہ اللہ کے نزدیک اللہ پہ ایمان کے اظہار کے بعد اپنے آپ کو اس سانچے میں ڈھالنا ہے جس سانچے میں اللہ انسان کو ڈھالنا چاہتے تھے اور محمد رسول اللہ. ان تومن باللہ، کہ تو اللہ پہ ایمان لائے. صحابی رسول آتے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایمان کے متعلق سوال کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ ایمان یہ ہے، قلتا آمن وستقم، ایمان کے اظہار کے بعد ایمان پہ قائم ہو جاؤ، کائنات کی کوئی طاقت تمہارے ایمان میں تزلزل نہ پیدا کر سکے. وہ کیا چیز ہے جس میں تزلزل نہیں ہونا چاہیے، کون سا ایمان ہے، ایمان کا انداز کیا ہے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس ایمان پہ پختگی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے وہ ایمان کیا ہے. ایمان تو ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہمارا ایمان وہی ایمان ہے جس ایمان کا اظہار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور ان کے صحابہ نے کیا. اللہ کے نبی اپنے صحابہ میں بیٹھے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں یوزینی ابن آدم یسب الدہر وان الدہر
فرمایا مجھے آدم کا بیٹا بہت تکلیف دیتا ہے. غور فرمائیں, ایمان کو سمجھنے کے لیے, ایمان کے اظہار کے بعد ایمان کو جاننے کے لیے اللہ اور محمد رسول اللہ کو دیکھنا پڑے گا. اگر ایسا نہیں تو صرف کلمہ پڑھ لینے سے وہ ایمان نصیب نہیں ہوتا. جو ایمان انسان کو دنیا میں بھی کامیاب کرتا ہے, اور جس ایمان کی بنا پہ اللہ نے ہمارے لیے جنت تیار کی ہوئی. ایمان نعمت عظمیٰ ہے, اس سے راز, اس سے پہلو تہی, اس میں کمی اور کوتاہی انسان کو ایمان سے دور کر دیتی. ارشاد فرمایا کہ آدم کا بیٹا مجھے اذیت دیتا ہے. اللہ تجھے اذیت کیسی اور آدم کا بیٹا؟ سمجھ نہیں آئی. اللہ ارشاد فرماتے ہیں یا سبو الدہرا, وہ زمانے کو برا کہتا ہے. ہم بھی کہتے ہیں وہ زمانہ بڑا برا آ گیا. جی بجی زمانہ ہی ایسا ہے. اللہ کہتے ہیں یہ مجھے آدم کا بیٹا اذیت دیتا ہے, دکھ دیتا ہے. یہ سب دہرا وانت دہرو, یہ زمانے کو برا کہتا ہے. زمانہ تو میں ہوں, ساری کائنات میرے اختیار میں ہے, لیل و نہار میرے اختیار میں, انسانوں میں نظریات کا پیدا ہونا, نظریات کا ختم ہونا, لیل و نہار میں انقلابات کا آنا, لیل و نہار میں انسان کا گمراہ ہونا, انسان کا ہدایت پانا. ارشاد فرمایا یہ سارے عمل میرے کیے ہوئے ہیں. اکلب اللیل والنہار, میں رات اور دن کو الٹ پلٹ کرتا ہوں. جو رات اور دن کے الٹ پلٹ ہونے پہ, جو معاشرے میں نظریات کے پیدا ہونے کی بنا پہ, معاشرے میں شر کی بنا پہ زمانے کو برا کہتا ہے, فرمایا زمانہ کوئی نہیں, زمانہ تو تمہارا خدا ہے. تم رب کو برا کہتے ہو, تو ایمان کیا ہے؟ ان تو بنا بالقدری شر خیر ہی و شر ہی. فرمایا زمانے میں جو شر پیدا ہوتا ہے, جو خیر پیدا ہوتی ہے, وہ اللہ کے اختیار میں ہے, چاہے تو پیدا ہو چاہے تو نہ پیدا ہو. فرمایا جو بندہ ایمان اس طرح رکھتا ہے نا, وہ ایماندار ہے جس ایمان کا مطالبہ اللہ کرتے اور جس مطالبہ محمد رسول اللہ کرتے. جس کو سمجھانے کے لیے, جس کو بتلانے کے لیے آئے. خیر و شر زمانے کے حالات لیل و نہار کے الٹ پلٹ سے پیدا ہوتے ہیں, تو یہ اللہ کے اختیار میں ہے. لیکن اللہ اس مقام پہ اختیار نہیں, اپنی قوت کا مظاہرہ اظہار نہیں کرتے, بلکہ اپنا شعور دیا. اور ارشاد فرمایا من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, انسانوں کی کرتوتوں کے سبب جو تباہی اور بربادی آتی ہے, جو شر پھیلتا ہے, اس شر کو زمانے کے ساتھ متعلق کر کے اور زمانے کو برا کہنا. فرمایا زمانہ تو اللہ ہے. بنی آدم کے اس شکوہ سے ایمان کے باوجود, اس کے اظہار سے اللہ فرماتے ہیں کہ مجھ کو اذیت ہوتی ہے, مجھ کو تکلیف ہوتی ہے, میں زمانہ ہوں اور کائنات کو تخلیق دینے والا ہوں. کائنات میں جو تغیر و تبدل ہوتا ہے وہ میری مرضی سے ہوتا ہے. ان تؤمن باللہ, اور ایمان کا قبول کرنا اور اظہار کرنا
یوں ہونا چاہیے کہ تمہارے سامنے ہو، اچھائی اور بھلائی، شر اور خیر، گناہ اور ثواب اللہ کی مشیت کے مطابق ہے، مرضی کے مطابق ہے، خواہش کے مطابق ہے، اور اس کا زمانے میں نمو ہونا، پرورش پانا انسانوں کے کردار کے سبب ہے۔ فرمایا اپنے کردار کو بہترین، اعلی اور بالا بناؤ۔ زمانے کے تغیرات کی بنا پہ زمانے کو برا نہ کہو، کہ زمانہ تو اللہ ہے، رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سمجھانے کے لیے مختلف انداز اختیار کی، اور مسلمانوں کی سوچ اور فکر یہ بنائی کہ مسلمانوں، کائنات میں کوئی تغیر و تبدل نہیں آ سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، اور جب تم ایمان کا اظہار کرتے ہو تو تمہارا ایمان اس نظریے سے آراستہ ہونا چاہیے کہ کائنات کا تخلیق کار اللہ ہے اور اللہ ہی کنٹرولر ہے، اللہ کے علاوہ کسی انسان کے طاقت میں کچھ نہیں۔ ان تومن باللہ، یہ ہے رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کے لیے گئے، نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کافروں نے عمرہ نہیں کرنے دیا، رک گئے حدیبیہ کے مقام پہ، گفتگو ہوئی کئی سال نہیں، اگلے سال رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ واپس آ گئے۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ راستے میں ایک ایسا مقام آیا جہاں پہ اترنے کا نبی رحمت محمد رسول نے حکم دیا، اتر گئے، رات یہاں ٹھہرنے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا، اور چونکہ رات کافی گزر گئی تھی، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ رات کون پہرا دے گا، ہماری حفاظت کون کرے گا، باقی سو جائے ایک بیدار رہے۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے نبی میں حفاظت کروں گا، میں چوکی دارا کروں گا، میں پہرہ داری دوں گا۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تو عبداللہ تو سو جائے گا، تو سو جائے گا عبداللہ۔ عرض کیا اللہ کے نبی آپ مجھے اجازت دیں، میں پہرہ دوں گا۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے تم پہرہ دو۔ ان تومن باللہ، اصل کیا ہے؟ جب تومن باللہ کہنے لینے کے بعد انسان ان اقدامات کی طرف خیال نہیں کرتا، ان باتوں کی طرف خیال نہیں کرتا جن باتوں سے اس بات کا اظہار ہو کہ تم کہتے ہو میں اللہ پہ ایمان رکھتا ہوں۔ تمہارے منہ سے کہنے نہیں، کردار سے پتا چلے کہ تم اللہ پہ ایمان رکھتے ہو۔ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسا وقت آیا تو کائنات کے آقا محمد رسول اللہ نے بتلایا۔ سو گئے، عبداللہ کہتے ہیں سارے سو گئے، میں بیدار رہا، کوشش کرتا رہا کہ بیدار رہوں، کوشش میں کامیاب نہ ہوا، مجھے نیند آ گئی۔ کہتے ہیں میرے نیند آ جانے کے بعد سب سے پہلے محمد رسول اللہ بیدار ہوئے۔ کب؟ جب سورج کی شعائیں کائنات کے آقا ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ کے چہرہ اقدس پہ پڑی، ہڑبڑا کے اٹھے اللہ کے نبی، عبداللہ لبیک یا رسول اللہ، اور فرمایا تو سو گیا تھا اور تمہیں ہم نے بیدار رہنے کے لیے کہا تھا۔
نماز کا وقت نکل گیا، سبب کیا ہوا؟ کہنے لگے اللہ کے نبی، مجھ پہ بھی اسی چیز نے غلبہ کر لیا جس چیز نے آپ پہ غلبہ کیا. تو اور فرمائیں، رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی رسول کہتے ہیں. اللہ کے نبی، مجھ پہ بھی اسی چیز نے غلبہ پا لیا جس پہ آپ نے جس چیز نے آپ پہ غلبہ پا لیا. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہاری روحوں کو اللہ نے اپنے اختیار میں کر لیا، اپنے قبضہ میں کر لیا، اور جب چاہو ان روحوں کو واپس بھیجا. تمہارے سو جانے کے ساتھ اس عقیدہ کا اظہار ہوتا ہے کہ تم نہ سوئے اپنے اختیار سے اور نہ بیدار اپنے اختیار سے ہوئے. یہ اللہ کے اختیار میں ہے کہ جب تک چاہا تمہاری روحوں کو قبضہ میں رکھا اور جب چاہا روحوں کو واپس بھیج دیا. ارشاد فرمایا یہ رب کا اختیار تھا، تم میں سے کسی آدمی کو اس بات پہ اختیار نہیں کہ جب چاہے سو جائے، جب چاہے اٹھ جائے. اللہ جب چاہے نیند دے دیتا ہے، جب چاہے بیدار کرتا ہے. فرمایا کوئی بات نہیں، فضو کرو، حاجت سے فارغ ہو، اذان کہو، محمد نماز پڑھاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. غور فرمائیں، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کہ ان تومن باللہ کیا ہے. انسان یہ کہہ کے اس عقیدہ کا اظہار کرے کہ کائنات میں کوئی تغیر و تبدل اللہ کی رضا کے بغیر نہیں آ سکتا. بدنصیبی ہے نا، ہم کہتے ہیں فلاں اللہ والا آدمی اختیار رکھتا ہے، فلاں اللہ والا نقصان سے بچا سکتا ہے، فلاں اللہ والا گرفت کر سکتا ہے، فلاں اللہ کا ولی یہ کام کر سکتا ہے، فلاں اللہ کا ولی یہ کام کر سکتا ہے. اللہ کی قسم تخت عرش پہ محمد کے صحابہ جیسا کوئی ولی نہیں. جیسے ولی صحابہ تھے، قیامت تک کوئی ولی پیدا نہیں ہو سکتا ایسا. اگر محمد الرسول اللہ کے صحابہ کے اختیار میں سونا اور بیدار ہونا نہیں تو باقی کسی انسان کی بات کیا کی جا سکتی. ان تومن باللہ یہ ہے کہ اس بات کا اظہار کرو، کائنات کی تمام طاقتیں یکجا بھی ہو جائیں، ان کے اختیار میں کچھ نہیں، اور ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے، جو اللہ نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ کے اس فرمان سے کیا رہنمائی ملتی ہے کہ ابتدا سے محمد رسول اللہ تک تمام نبی، تمام رسول اکٹھے ہو جائیں، ابتدا سے قیامت تک تمام ولی اکٹھے ہو جائیں. اگر وہ خاش پڑے جو خاش اللہ کی نہیں، تمام انبیاء، تمام انتقیاء، تمام اولیاء بھی اپنی خاش کو عملی جامہ نہیں پہنا سکتے جب تک اللہ نہ چاہے. کائنات کے حق محمد رسول کی یہ رہنمائی. فرمایا اللہ نے تمہاری روحوں کو اپنے قبضے میں کر لیا اور جب چاہا لوٹا دیا. نہ اللہ کے قبضہ میں آنے میں تمہارا اختیار تھا، نہ روحوں کے واپس آنے میں تمہارا اختیار تھا، صرف اللہ کا اختیار تھا. یہ عقیدہ ہے ان تومن باللہ. اگر یہ عقیدہ اس کے ساتھ وابستہ نہیں تو خیال کرنا پڑے گا، غور کرنا پڑے گا محمد رسول اللہ کے کردار پہ. صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، کائنات کے آقا محمد رسول اللہ تشریف فرما ہے. طفیل بن عبداللہ، عائشہ صدیقہ کے ماں جائے بھائی، نبی رحمت محمد رسول اللہ کے پاس آتے ہیں. اللہ کے نبی، آج میں نے خواب دیکھی. فرمایا کیا؟ کہا اللہ کے نبی، میں خواب میں
عیسائیوں کی ایک جماعت کے پاس سے گزرا. میں نے کہا تم زمین کے بہترین لوگ تھے اگر تم یہ نہ کہتے المسیح ابن اللہ، مسیح اللہ کا بیٹا ہے، اور تمہارے اس نظریہ، تمہاری اس سوچ نے تمہیں گرا دیا اس شرف و فضل سے جو شرف و فضل اللہ نے تمہیں دیا تھا. اللہ نے کہا لا الہ الا اللہ، کائنات کا تنہا اختیار اور قدرت رکھنے والا رب ہے، رب کے علاوہ کوئی نہیں. اور تم نے اپنی خوش نصیبی کو بد نصیبی میں بدل دیا یہ کہہ کے کہ المسیح ابن اللہ، مسیح اللہ کا بیٹا ہے. تمہاری خوش نصیبی بد نصیبی میں بدل گئی. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی، اس عیسائی جماعت نے مجھے جواب دیا کہ تم بھی بہترین قوم تھے اور شاید ستائش پہ تم سے اعلی اور بالا قوم کوئی نہ ہوتی، لیکن تم نے بھی کہا ما شاء اللہ وشاء محمد، جو اللہ چاہے اور جو محمد چاہے. اللہ کی قسم پاسے کا سونا حدیث، سندن متنن، کوئی غبار اس حدیث میں نہیں. کہتے ہیں عیسائی جماعت نے کہا کہ تم بھی وہ قوم اور وہ جماعت بن سکتی تھی، لیکن افسوس ہے تم نے کہا ماشاءاللہ وشاء محمد، جو اللہ چاہے اور جو محمد. اللہ کے نبی، پھر میں چلتا ہوں ایک یہودی جماعت کے پاس سے میرا گزر ہوتا ہے. میں نے ان سے کہا کہ تم تختہ ارض کے بہترین لوگ تھے، تمہاری طرح موسیٰ ہے، اللہ کا محبوب پیغمبر، دین دیا، توحید دی، دس دیا تمہیں، اللہ کا بنا دیا، لیکن بد نصیبی ہے تمہاری کہ اس عظمت کو پا لینے کے بعد تم گر گئے. تم نے کہا عزیر ابن اللہ، عزیر اللہ کا بیٹا ہے. کاش تم یہ نہ کہتے اور اپنی عظمت کو قائم رکھتے. اللہ کے نبی، وہ یہودی جماعت میں سے ایک شخص کہتا ہے کہ تم بھی کائنات کی ایک بہترین قوم تھی، اگر تم یہ نہ کہتے ما شاء اللہ و شاء محمد، اگر ابن اللہ کہہ کے شرک کا ارتکاب کیا ہے ہم نے، بغاوت کی ہے توحید سے، تو تم نے بھی یہ کیا ہے. جو اللہ چاہے، جو محمد چاہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اس کو بڑے غور سے سن رہے. خواب ختم ہوئی، ارشاد فرمایا کسی اور کو تو نہیں بتانا، اللہ کے نبی اس کا ذکر کروں گا. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ میں بیٹھے ہیں، صحابہ کو مخاطب کیا، ارشاد فرمایا کہ تم نے اپنے بھائی کی خواب سنی ہے؟ اللہ کے نبی ہاں. فرمایا تو سنو، تم میں اگر کوئی یہ کہتا ہے تو اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے، اس لیے کہ وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اللہ کے علاوہ کائنات کی کوئی طاقت نہیں، جو چاہے وہ ہو، اگر کوئی ایسی طاقت ہے تو وہ اللہ کی ذات ہے. کون کہتا ہے؟ سکلین کے تاجدار محمد رسول اللہ، جن کے متعلق عقیدہ ہونا چاہیے مومن کا کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، محمد کے بعد کائنات میں کوئی دوسرا نہیں جس کو اعلیٰ و بالا افسر کہا جا سکتا ہے. کائنات کا افضل ترین انسان کہتا ہے یہ نہ کہا کرو. اور ایک دفعہ نبی رحمت محمد رسول اللہ، اس کے بعد تشریف فرما دو، ایک صحابی نے آ کے کہا ماشاء اللہ وشاء محمد، اللہ کے نبی نے کہا اجعلتنی ندا، اور تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا ہے. لا تقول ما شاء اللہ وشاء محمد بل ما شاء اللہ فتحو، کہا
تم نے یہ کہہ کے مجھے اللہ کا شریک بنا کے شرک کا ارتکاب کیا ہے، آج کے بعد سے کوئی نہ کہے جو اللہ چاہے اور جو محمد چاہے، بل ماشاء اللہ وحدہ، بلکہ ایمان کا عقیدہ تقاضا یہ ہے کہ صرف جو اللہ چاہے وہ ہوتا ہے۔ اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا تو کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتی کوئی لگی ہوئی خاک کے برابر جو نہیں، اس کو کیسے یہ طاقتیں دی جا سکتی ہیں کہ جو وہ چاہے۔ ان تومن باللہ، ہم بھی اللہ پہ ایمان کا اظہار کرتے ہیں، اگر عقیدہ یہ نہیں، اگر نظریات یہ نہیں، اگر سوچ یہ نہیں، تو یہ اللہ پہ ایمان لانا نہیں، بلکہ اللہ پہ ایمان لانا یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کائنات کی کسی دوسری شخصیت میں وہ صفات نہ ڈالی جائیں جو اللہ کے دن، اللہ کی کسی صفت میں کسی دوسرے کو شامل کرنا شرک ہے۔ اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور صحابہ کا دور، زندگی صحابہ کی تو ایسی گزر گئی، رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ غور فرمائیں، ہم ایمان کا اظہار کرتے ہیں، یہ ایمان نہیں، میں نہیں کہہ سکتا، میں نے اگر کہہ دیا کہ یہ شرک ہے، شکر کفر ہے، تو میرے لیے تو قیامت آ گئی، لیکن کائنات کے آقا محمد رسول کو کوئی نہیں روک سکتا، اور صحابہ کو، اصحاب رسول بیٹھے ہوئے، ایک یہودی آیا، آ کے کہتے ہیں عمر آپ کے قرآن میں ہے وجنتن ارض السماوات والارض، کہ جنت کی وسعت ساری زمینوں اور سارے آسمانوں کے برابر ہے، اور تمہارے قرآن میں ہے؟ فرمایا ہاں، کہنے لگا عمر اگر سارے آسمانوں اور زمینوں کی وسعت جنت رکھتی ہے تو جہنم کہاں گئی؟ دو جواب، اور سارے آسمانوں اور زمینوں کی وسعت جنت رکھتی ہے، جہنم کہاں؟ صحابہ بیٹھے ہوئے، فاروق اعظم نے ارشاد فرمایا، دو اس کا جواب، بھائی اگر یہاں ہم جواب نہیں نہ دیتے، یا ہمیں کوئی پوچھ نہیں سکتا، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ کہیں نہیں، کسی نے نہیں پوچھنا، ایک وقت آئے گا انتومن باللہ کے متعلق اللہ سوال کریں گے کہ تومن باللہ کیا تھا، تو کیا ایمان رکھتا تھا اللہ پہ، اللہ کے ساتھ ساتھ ان اوصاف کا حامل تو غیر اللہ کو کہتا تھا، تیرے ایمان باللہ کی کوئی حیثیت نہیں۔ فاروق اعظم نے صحابہ کو کہا جواب دو یہودی کے سوال کا، قرآن تو کہتا ہے وجنت ارض السماوات والارض، جنت کی وسعت سارے آسمان اور زمین کے برابر ہے۔ صحابہ خاموش، کوئی صحابی جواب نہیں دے سکا، بعض بد نصیب ہیں کہ ان کی بد نصیبی کے پیمانہ کوئی نہیں ہے ماپنے کے لیے، صحابہ کے ایمان پہ بات کرتے ہیں اور ایک کے ایمان کو دوسرے پہ بڑھانے کے لیے دوسرے کے ایمان کو اس کے علم کو کم کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے، مقصد تو سیدھا ہے کہ علم و فکر کی بات کی جائے۔ بتاؤ، کوئی نہیں بتاتا، کوئی صحابی نہیں بولتا۔ عمر فاروق نے کہا بھائی تیرا جو سوال ہے میں اس کا جواب دوں گا، لیکن میرے سوال کا بھی جواب دو گے؟ ہاں، ارشاد فرمایا کہ دنیا کے ہر مذہب، ہر عقیدے اور ہر ملت میں یہ بات ہے کہ رات بھی اور دن بھی
اللہ نے تخلیق دیے ہیں اور تو بھی جانتا ہے، میں بھی جانتا ہوں. ہاں فرمایا مجھے یہ بتا کہ جب رات چھا جاتی ہے اور ساری کائنات تاریک ہو جاتی ہے تو دن کہاں جاتا ہے؟ رات چھا گئی، تاریکی چھا گئی، سارے زمانے کو تاریک کر دیا اس نے، دن کہاں گیا؟ کہنے لگا دن وہاں جہاں اللہ چاہے. ارشاد فرمایا تو جہنم بھی وہاں ہے جہاں اللہ چاہے. اپنے دل میں یہ خیال پیدا نہ کرو کہ تم اللہ کے علم کو احاطہ کیے ہوئے ہو، بلکہ اللہ کا علم، اللہ کی طاقت، اللہ کی قوت ایسی ہے کہ انسان اس کو سمجھ ہی نہیں سکتا. پریشان ہو کے یہودی کہتے ہیں کہ عمر اللہ کی قسم جو بات تو نے بیان کی ہے تورات میں اللہ نے یہی بات بیان کی ہے. یعنی تمام مذاہب کا متفق عقیدہ ہے کہ اللہ کی ذات واحد ایسی ہے جس کی مرضی کے بغیر کائنات میں کوئی تغیر اور کوئی تبدل نہیں ہو سکتا. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سمجھایا تھا، یہی بتلایا تھا کہ اپنے دل و دماغ میں یہ تصور پیدا کرو ایمان باللہ کا اظہار کرنے کے بعد کہ کائنات کا رب تنہا اختیار کا مالک اور قادر مطلق ہے. اگر ایمان باللہ کا اظہار کر کے تمہارے ایمان میں غیر اللہ بھی سمایا ہوا ہے تو ارشاد فرمایا یہ ایمان نہیں، صرف اللہ. تومن باللہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی تمام صفات کے ساتھ اللہ پہ ایمان لاؤ کہ اللہ میں جو صفتیں ہیں وہ کسی انسان میں نہیں ہو سکتی. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آتی عائشہ صدیقہ کے حجرہ میں. عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ میں بھی اسی حجرے میں ہوں اور ایک کونے میں بیٹھی ہوں. حجرہ کتنا تھا؟ صرف دو آدمیوں کی گنجائش. نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ، کمرہ اللہ کے نبی کا. کہا میں بیٹھی ہوئی تھی، ایک عورت آئی، میں کونے میں تھی، وہ محمد رسول اللہ سے باتیں کرنا شروع کر دیتی. کہتی ہے قربان جاؤں اللہ پہ کہ اللہ کیا ہے، اللہ کو کوئی سمجھ نہیں پا سکتا. اللہ وہ ہے جو وہاں بھی ہے جہاں کا کوئی تصور نہیں کر سکتا. اللہ ایسا سمیع بصیر ہے کہ کائنات میں کوئی دوسرا اس قابل نہیں کہ اس کو کہا جا سکے. میں اسی کمرے میں ہوں، عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میں اسی کمرے میں ہوں، لیکن میں اس عورت کی آواز نہیں سن رہی. کمرہ صرف دو آدمیوں کی گنجائش ہے، تیسری چار پائی کی گنجائش نہیں. عائشہ صدیقہ اسی حجرے میں، اسی کمرے میں، ایک کونے میں بیٹھی ہوئی. کہا کہ وہ محمد رسول اللہ سے باتیں کر، میں نہیں سمجھ پائی کہ وہ باتیں کیا کر رہی ہے. باتیں کر کے، شکوہ و شکایت کر کے، آنکھوں سے آنسو روا اللہ کے نبی سے باتیں کی. میں پاس ہی ہوں، کہا اس کی باتوں کو میں نہیں سن رہی تھی. اللہ پہ قربان جاؤں ابھی وہ عورت حجرے سے باہر نہیں اتری کہ آسمان سے جبریل ہوا، قد سمع اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما ان اللہ سمیع بصیر. کہا قربان جاؤں اللہ کے میں پاس ہو کے سن نہیں سکی، اللہ اس میں بیٹھا ایک عورت کی تنہا گفتگو کرتے ہوئے سنتا ہے. قربان اس اللہ پہ اور اس خالق و مالک پہ. تومن باللہ، اللہ پہ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ کی صفات ہے وہ تنہا اللہ میں مانی جائے. کائنات میں اس ولی یا عورت سے بڑھ کے کوئی ولی نہیں. محمد رسول اللہ کی بیوی،
آسمان سے جبریل کی معرفت اللہ جس کو سلام کہتا ہے، ایسی اللہ کی مقبول اگر اسی کمرے میں بیٹھی ایک چارپائی کی دوری پہ بات نہیں سنتی، اللہ آسمان سے قرآن نازل کرتا ہے تو وہ کہتی ہے قربان خدا پہ جاؤں، اللہ عرش پہ سنتا ہے جو انسان پاس بیٹھا بھی کسی دوسرے کی بات نہیں سن سکتا. اخبرنی عن الایمان، جبریل آئے سوال کیا، اللہ کے نبی سے باتیں کی، چلے گئے. اللہ کے نبی نے کہا عمر تمہیں پتہ ہی آنے والا کون تھا؟ اللہ و رسول عالم فرمایا یہ جبریل تھا. اتاکم یعلمکم دینکم، آیا تھا کہ تمہیں تمہارا دین سکھائے. اور دین سکھانے کے لیے جبریل نے کیا کہا؟ اخبرنی عن الایمان، ایمان کے متعلق بتلائیے. فرمایا انتو من باللہ، اللہ پہ ایمان اس طرح لا کہ اللہ کی تمام صفتوں کو مان اور اس کی کسی صفت کو کسی دوسرے میں تصور نہ کر. اگر کسی دوسرے میں تصور کر لیا تو آمن باللہ نہیں، بلکہ اس ایمان کو نہ محمد رسول اللہ لے کے آئے، نہ قرآن نے بیان کیا، نہ صحابہ کا ایمان تھا، اور نہ مومن کا ایمان ہو سکتا ہے. انتو من باللہ جو اللہ کے نبی نے کہا تو اس کا مطلب تھا کہ تمام صفات کے ساتھ اللہ کو مانو، اللہ کی کوئی صفت کسی دوسرے میں نہ ڈالو. جو کسی دوسرے میں اللہ کی کوئی صفت ڈالتا ہے وہ اللہ پہ ایمان لانے والا نہیں، اور اللہ اس کو اس ایمان کے ساتھ قبول نہیں کرتا. ایمان وہ ہے جس ایمان کا اظہار محمد رسول اللہ نے کیا، ایمان وہ ہے جو ایمان صحابہ نے دکھایا. اس سے ہٹ کے اگر کسی ایمان کو ایمان کہتے ہیں تو یہ ہماری بد نصیبی ہے، قیامت کے دن یہ ہمارے کسی کام نہیں آ سکتا. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اللہ پہ ایمان لاؤ اللہ کی تمام صفات کو مانتے ہوئے اور غیر اللہ میں اس کی نفی کرتے ہوئے. اگر اس طرح اللہ پہ ایمان کا اظہار کرتے ہو تو اللہ کے محبوب بن جاؤ گے، اللہ نے تمہارے لیے جنت بنا رکھی ہے. اللہ ہمیں وہ مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے جو محمد رسول اللہ بنانے کے لیے آئے تھے. جو اللہ چاہتے تھے وہ یہی ہے کہ اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی دوسرا نہیں. اللہ ہمیں صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.